السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں تنویر خالد حاضر ہوں آپ کے ساتھ او عربی سیکھے سلسلے میں مفتاح العربیہ حصہ دوم کے 14ویں سبق الدرس الرابع عشر کی مشقوں کے ساتھ۔ مشق میں آج پہلی مشق ہے، بہت آسان سی مشق ہے، مندرجہ ذیل سوالوں کے زبانی جواب دیجئے، پھر سوال و جواب دونوں کو اپنی کاپی میں لکھیے۔ اس طریقے کے جتنے بھی سوالات آتے ہیں، ان سوالات کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اسباق اتنے پڑھے جائیں کہ ان کے الفاظ ہمیں یاد ہو جائیں، ان کا استعمال ہمیں ازبر ہو جائے، پھر ان کا جواب دینا ہمارے لیے آسان ہو جائے کہ جو بھی جیسا بھی سوال کیا جائے اس سبق سے متعلق ہم اس کا جواب بآسانی دے سکیں۔ تو آئیے ہم بھی سوال و جواب کر لیتے ہیں۔ دیکھیے پہلا سوال ہے، هل دخلتي محل القرطاسيه، اي شيء اخذتي منه، کیا تم اسٹیشنری کی دکان پر گئی، وہاں سے کیا لیا؟ جواب اس کا واضح تھا بالکل، نعم دخلت محل القرطاسيه واخذت منه مسطره ومحبره ومبراه، ہاں میں اسٹیشنری کی دکان پر گئی، وہاں سے میں نے اسکیل، اریزر اور ایک کٹر لیا۔ دوسرا سوال ہے، هل ذهبت الى مكتبه كبيره، کیا تم بڑی لائبریری گئے؟ جواب نام، ذهبت الى مكتبه كبيره، ہاں میں بڑی سی لائبریری گیا۔ ماذا اخذت منها، وہاں سے کیا لیا؟ جواب اخذت منها كتبا كثيره، وہاں سے میں نے بہت ساری کتابیں لی۔ هل وصلت بالكتب الى البيت، کیا تم کتابیں لے کر گھر پہنچے؟ جواب نعم وصلت بالكتب الى البيت، اور ہاں میں کتابوں کو لے کر گھر پہنچا۔ یہ بہت آسان سا۔ كم كتابا قرات منها، تم نے ان میں سے کتنی کتابیں پڑھی؟ قرأت عددا منها، میں نے کچھ کتابیں ان میں سے پڑھی۔ هل حفظت جميع عباراتها، کیا تم نے ان کتابوں کی تمام عبارتیں یاد کی؟ لا حفظت بعض عباراتها، نہیں میں نے اس کی بعض عبارتیں یاد کی۔ على من قرأتها، وہ عبارتیں تم نے کس کو سنائی؟ قرأتها على استاذ الشفوق، میں نے وہ عبارتیں استاذ کو سنائی، شفیق استاذ کو سنائی، مہربان استاذ کو سنائی۔ من ذهب في عطلة الصيف والى اين ذهب، گرمی کی چھٹی میں کون لوگ گئے اور کہاں گئے؟ ان دونوں سوال کا جواب ایک ساتھ، نحن ذهبنا في عطلة الصيف الى مدينة بنگلور، ہم لوگ گرمی کی چھٹی میں بنگلور گئے، بنگلور شہر گئے۔ والى اين قصد اولا، سب سے پہلے کہاں گئے وہ جانے والے لوگ؟ تو ہم ہی لوگ ہیں، تو وقصدنا اولا محطۃ السكة الحديدية، سب سے پہلے ہم ریلوے اسٹیشن گئے۔ من سأل الموظف في مكتب الاستعلام وعن اي شيء سأل، کس نے انکوائری کاؤنٹر پر کارندے سے دریافت کیا اور کس چیز کے بارے میں دریافت کیا؟ دونوں سوال کا ایک ساتھ جواب، نحن سألنا الموظف في مكتب الاستعلام عن موعد قيام القطار الى بنگلور، ہم لوگوں نے انکوائری کاؤنٹر پر کارندے سے بنگلور کی طرف جانے والی گاڑی کے بارے میں دریافت کیا۔ ومن اخذ التذاکر، ٹکٹ کس نے لیے؟ یہ بھی واضح ہے، نحن اخذنا التذاکر، ہم لوگوں نے ٹکٹ لیے۔ ماذا قالت سلمہ وسعدا، سلمہ اور سعدا نے کیا کہا؟ یہ پوری لمبی چوڑی سی عبارت ہے سبق کی، آپ اسے کھول کر دیکھ لیں گے۔ تو قالت سلمہ وسعدا نحن ذهبنا في السفر الماضي الى زياره ميسور، سلمہ اور سعدا نے کہا کہ ہم لوگ پچھلے سفر میں میسور گھومنے گئے تھے۔ وماذا قال جمال وسعيد، اور جمال اور سعید نے کیا کہا؟ یہ اس سے بھی زیادہ لمبا چوڑا سا جملہ اس کا جواب ہے۔
قال جميل وسعيد ذهبنا في الرحلة السابقة إلى زيارة عمارات هذه المدينة ورجعنا إلى وطننا وفي قلوبنا حب لمدينة بنگلور. جمال اور سعید نے کہا ہم لوگ گزشتہ سفر میں اس شہر کی عمارتیں دیکھنے گئے تھے اور ہم لوگ وہاں سے وطن لوٹے جبکہ ہمارے دلوں میں بنگلور شہر کی محبت تھی. اتنا لمبا چوڑا سا یہ جواب تھا اس کا. تو یہ سوال و جواب آپ بآسانی کر سکتے ہیں اور خود بھی کرنے کی کوشش کریں تاکہ یہ اسباق آپ کو یاد ہو جائیں اور اسے کئی بار پڑھیں. بار بار پڑھیں گے تو یہ اسباق ہمیں ازبر ہو جائیں گے. اس سبق سے متعلق تفصیلات ترجمے کی شکل میں موجود ہیں جامع العلوم .org پر. آپ وہاں تشریف لے جا کر اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو اجازت دیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.